بسم اللہ الرحمن الرحیم، آج انشاءاللہ عز و جل ہم سنیں گے جھوٹی قسم کا وبال۔ ارشاد حضرت سیدنا خواجہ غریب نواز رحمت اللہ تعالی علیہ، جو شخص جھوٹی قسم کھاتا ہے وہ اپنے گھر کو ویران کرتا ہے اور اس کے گھر سے خیر و برکت اٹھ جاتی ہے۔ اللہ پاک ہمیں جھوٹی قسم سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔